और एक नया अवतार के साथ। अभी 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 करते हैं, सुनो कैमरा यहाँ حضرات جناب صدر اور مہمان خصوصی اور مہمان اعزازی اور تمام حاضرین، ظاہر ہے کہ میں جو اس وقت آپ کی خدمت میں کلام پیش کروں گا وہ بے استادہ کلام ہوگا، لیکن آج جو ہے میں یہ اعلان کر دوں کہ میں نے اپنا استاد منتخب کر لیا ہے اور شیرانی استاد بات ہو گئی آج اشاروں نے کام کر دیا بھائی، واہ واہ استاد مبارک، یہ بات ہو گئی پوری مکمل۔ اچھا ہی کہا بھائی، اچھا ریم بھائی اپنا کہیے گا میں استاد، آنکھوں آنکھوں میں پہلی بار میں استاد بنا رہی ہوں، اور میں نے اجازت لی ہے، کئی سوال انہوں نے کیے، میں نے سارے سوالوں کے جواب دیے۔ اچھا یار ایک بات میں کہہ رہا تھا، انتظام ہمارے دفتر تشریف لائے تھے ممتاز احمد رضوی صاحب، تو ہم نے کہا کہ ہمارے وہاں تو استادی شاگرد جی کی کوئی روایت نہیں، ہم نے تو کتابوں سے پڑھ کے سیکھا ہے کہ ہماری استاد تو کتابیں ہیں، تم نے ایک جملہ کہا بس میں اس کے بعد تو پھر کہیں نہیں سکا، کہنے کا کہ کتابیں ہی کافی ہوتی تو رسول کی ضرورت نہیں تھی، مولا کی ضرورت نہیں تھی، اس کے بعد پھر ختم ہو گیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو ایک مسئلہ اور دو شعر کی، ظلم ڈھانے کے لیے جب بھی ستمگر نکلا، ڈھانے کے لیے جب بھی ستمگر نکلا، ظلم ڈھانے کے لیے جب بھی ستمگر نکلا، اس کے خنجر کا طلبگار میرا سر نکلا، ظلم ڈھانے کے لیے جب بھی ستمگر نکلا، اس کے خنجر کا طلبگار میرا سر نکلا، کہ اس کے خنجر کا طلبگار میرا سر نکلا، اور ڈوب جاؤں نہ کسی روز مثالے کشتی، ڈوب جاؤں نہ کسی روز مثالے کشتی، ڈوب جاؤں نہ کسی روز مثالے کشتی، ایک تلاطم میں مسائل کا سمندر نکلا، نکلا بہت خوب زندگی کا، اور عمر بھر جس کو سمجھتا رہا کمتر خود سے، عمر بھر جس کو سمجھتا رہا کمتر خود سے، جب ملاقات ہوئی مجھ سے وہ بہتر نکلا، جب ملاقات ہوئی مجھ سے وہ بہتر نکلا۔ اور یہ شعر کی جس کے لیے میں نے یہ غزل کہی تھی کہ جس حویلی سے چلے آئے پرانی کہہ کر، جس حویلی سے چلے آئے پرانی کہہ کر، وقت بگڑا تو میرے گاؤں کا وہ گھر نکلا، جس حویلی سے چلے آئے پرانی کہہ کر، وقت بگڑا میرے گاؤں کا وہ گھر نکلا۔ اور ماجد بھائی بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے، ظاہر ہے کتنی دور سے۔ اور ایک مسئلہ اور، دو تین شعر کی تازہ والی، وہ بھی کہ یہاں کہاں کوئی اپنا دکھائی دیتا ہے، یہاں کہاں کوئی اپنا دکھائی دیتا ہے، جسے بھی دیکھیے تنہا دکھائی دیتا، یہاں کہاں کوئی اپنا دکھائی دیتا ہے، جسے بھی دیکھیے تنہا دکھائی دیتا ہے، اور آج کے حالات دیکھیے کہ میں دوڑتا ہوں کہ شاید حیات مل جائے، میں دوڑتا ہوں کہ شاید حیات مل جائے، میں دوڑتا ہوں کہ شاید حیات مل جائے، قدم قدم پہ تو مرنا دکھائی دیتا، میں دوڑتا ہوں کہ شاید حیات مل جائے، قدم قدم پہ تو مرنا دکھائی دیتا ہے، اور ہمارے جسم پہ مہنگا لباس ہے، لیکن ہمارے جسم پہ مہنگا لباس ہے، لیکن ہمارا جسم برہنا دکھائی دیتا ہے، ہمارے جسم پہ
مہنگا لباس مہنگا لباس ہے لیکن ہمارا جسم برہنہ دنیا دیتا ہے ہمارے جسم پہ مہنگا لباس ہے لیکن ہمارا جسم برہنہ دکھائی دیتا ہے اور میں پھوٹ پھوٹ کے روتا ہوں سامنے اس کے پھوٹ پھوٹ کے روتا ہوں سامنے میں پھوٹ پھوٹ کے میں پھوٹ پھوٹ کے روتا ہوں سامنے روتا ہوں سامنے اس کے مگر اسے میرا ہنسنا دکھائی دیتا ہے میں پھوٹ پھوٹ کے روتا ہوں سامنے مگر اسے میرا ہنسنا دکھائی دیتا ہے یہ شعر دیکھیے کہ جس کے لیے پوری غزل ہوئی کہ میں پھوٹ پھوٹ کے روتا ہوں سامنے اس کے مگر اسے میرا ہنسنا دکھائی دیتا ہے اور غموں کا لیپ لگائے ہوئے ہوں چہرے پر غموں کا لیپ لگائے ہوئے ہوں چہروں پر غموں کا لیپ لگائے ہوئے ہوں چہرے پر مگر جہاں کو سنورنا دکھائی اگر جہاں کو سنورنا دکھائی دیتا ہے مگر جہاں کو سنورنا دکھائی دیتا ہے اور یہ ابھی بالکل تازہ غزل جب میں آفس میں بیٹھا تھا تو بالکل بالکل ابھی کا ہمیں مجھے پتہ بھی نہیں کہ اس میں کیا ہے کیا نہیں لیکن کہ ستاروں سے آگے جہاں دیکھتے ہو ستاروں سے آگے ستاروں سے آگے جہاں کہ ستاروں سے آگے جہاں دیکھتے ہو غریبا میں دیکھو کہاں دیکھتے ہو ستاروں سے آگے جہاں دیکھتے ہو غریبا میں دیکھو کہاں دیکھتے ہو غریبا میں دیکھو کہاں دیکھتے ہو کہاں دیکھتے ہو اور چراتے ہو نظریں حقیقت سے تم بھی چراتے ہو نظریں حقیقت سے تم بھی چراتے ہو نظریں حقیقت سے تم بھی یہاں آئینہ ہے وہاں چراتے ہو نظریں حقیقت سے تم بھی چراتے ہو نظریں مدھو صاحب خاموشی کے چراتے ہو نظریں حقیقت سے تم بھی یہاں آئینہ ہے وہاں دیکھتے ہو یہاں آئینہ ہے وہاں دیکھتے ہو اور بزرگوں کا ورثہ تمہیں نے تو کھویا بزرگوں کا بزرگوں کا ورثہ تمہیں نے تو کھویا تمہیں نے تو کھویا بزرگوں کا ورثہ تمہیں نے تو کھویا نہیں تیر پھر کیوں کما دیکھتے ہو بزرگوں کا ورثہ تمہیں نے تو کھویا نہیں تیر پھر کیوں کما دیکھتے ہو اور کوئی مدعا تم کو سننا نہیں ہے کوئی مدعا تم کو سننا نہیں ہے کوئی مدعا تم کو سننا نہیں ہے میرے منہ میں پھر کیوں زباں دیکھتے ہو کہ میرے منہ میں پھر کیوں زباں دیکھتے ہو اور یہ بس زیادہ نہیں پڑھنا ایک آخری غزل کہ ستاروں سے آگے کہاں دیکھتے ہو ستاروں سے آگے جہاں دیکھتے ہو ستاروں سے آگے جہاں دیکھتے ہو غریبا میں دیکھو کہاں دیکھتے ہو غریبا میں دیکھو کہاں دیکھتے ہو اور یہ بس ایک غزل آپ خدمت میں کہ رکھتا ہے وہ خلوص عداوت کے ساتھ ساتھ رکھتا ہے وہ خلوص عداوت کے ساتھ ساتھ ہر فعل اس کا دیکھ تجارت کے ساتھ ساتھ رکھتا ہے وہ خلوص عداوت کے ساتھ ساتھ ہر فعل اس کا دیکھ تجارت کے ساتھ ساتھ
और हर हर कदम पे लाशें जिंदा कहाँ थी? हर हर कदम पे लाशें हैं जिंदा, हर हर कदम पे लाशें हैं जिंदा कहाँ कोई? कहाँ कोई, हम भी कदम बढ़ाते हैं मैयत के साथ साथ, हम भी कदम बढ़ाते हैं मैयत के साथ साथ, हम भी कदम बढ़ाते हैं मैयत के साथ साथ, और दुनिया की नफरतों से मेरा वास्ता नहीं, दुनिया की नफरतों से मेरा वास्ता, दुनिया की नफरतों से मेरा वास्ता नहीं, हिंदुस्तान में रहते हैं उल्फत के साथ साथ, दुनिया की नफरतों से मेरा वास्ता नहीं, हिंदुस्तान में रहते हैं उल्फत के साथ साथ, और खौफो हिरास कत्ल का सामा है हर तरफ, खौफो हिरास कत्ल का सामा है हर तरफ, रहते हैं फिर भी देखिए जुर्रत के साथ, खौफो हिरास कत्ल का सामा है हर तरफ, रहते हैं फिर भी देखिए जरूरत के साथ साथ, और चलते रहो सफर ही तो चलने का नाम है, चलते रहो सफर ही तो चलने का नाम है, चलते रहो सफर ही तो चलने का नाम है, नफरत हटाओ आओ मोहब्बत के साथ साथ, नफरत हटाओ आओ मोहब्बत के साथ साथ, और इंसानियत है लाजिम व मलजूम दहर में, इंसानियत है लाजिम व मलजूम दहर, इंसानियत है लाजिम व मलजूम दहर में, इखलाकियत हो पास इबादत के साथ साथ, इखलाकियत हो पास इबादत के साथ साथ, और मुस्बत हो अपनी फिक्र तो कुल ठीक है जहां, मजबत है अपनी फिक्र तो कुल ठीक है जहां, हिंदुस्तान में प्यार है नफरत के साथ, हिंदुस्तान में प्यार है नफरत के साथ साथ, की मुस्बत हो अपनी फिक्र तो कुल ठीक है जहां, हिंदुस्तान में प्यार है नफरत के साथ साथ, और मक्ता मुलाहिजा करें कि मुमताज गुफ्तगु में तभी वजन आएगा, मुमताज गुफ्तगु में तभी वजन आएगा, मुमताज गुफ्तगु में तभी वजन आएगा, हो इख्तलाफ खूब सदाकत के साथ, मुमताज गुफ्तगु में तभी वजन आएगा, हो इख्तलाफ खूब सदाकत के साथ साथ, और रखता है वो खलूस अदावत के साथ साथ, हर फेल उसका देख तजारत के साथ साथ, हजरात बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बहरहाल सितारों से आगे जहाँ देखते हो गरेबा को देखो कहाँ देखते हो, आलम साहब जो है हमें शायरी के मैदान में भी मुमताज होते हुए नजर आए, और हम उम्मीद करते हैं कि सफर ये सिलसिला जो है आपका तख्लीकी सफर शायरी के ताल्लुक से वो जारी रहेगा।